کر دو. اور سامنے کھڑی ہو کے عرض کرنے لگی, میرے آقا تیرے چہرے پہ فدا شمس و قمر, تیرے چہرے پہ فدا شمس و قمر, تیری زلفوں پہ تصدق و شام و سحر, رخسار پہ ٹھہرے کس کی نظر, تیری پیاری ادا کا کیا کہنا لگا. والعصر تیری زمانے کی قسم, علم نشرا تیرے سینے کی قسم, والولد تیرے وطن کی قسم, تیری رہنے کی جا کو کیا کہنا لگا. براق تھکی جبرائیل رہے, جبرائیل بھی آگے جا نہ سکے, رب رب ادن حبیبی منی کہے, تیرے قرب خدا کا کیا کہنا آگا. تو اللہ پاک